بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بزرگان محترم، برادران عزیز، سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، درس معیار السلوک کے ضمن میں جو معیار پنجم یعنی پانچویں معیار پر ہماری گفتگو کا سلسلہ اس وقت جاری ہے، اور یہ پانچویں معیار کی 17ویں قسط ہے، اور ہماری گفتگو کا جو موضوع ہے وہ گزشتہ سے وابستہ ہے، یعنی غلاموں اور لونڈیوں کا لحاظ رکھنا اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا. اس سلسلے میں ہم نے گزشتہ خطبات میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور آپ کے طرز عمل کے بارے میں بتایا تھا، غلاموں اور لونڈیوں کے ساتھ کیسا برتاؤ ہونا چاہیے. اور پھر ہم نے اس سے اگلے خطبے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو طرز عمل تھا کہ آپ نے انتہائی کوشش اس بات کی کہ غلامی کا جو دور ہے وہ ختم ہو جائے، اور اس سلسلے میں الحمدللہ پوری حد تک وہ کامیاب ہوئے. اور آج ہم جو گفتگو کر رہے ہیں وہ قرآن مجید سے کفارے کی ادائیگی کی 4 صورتوں کے بارے میں ہم ذکر کر رہے ہیں. قرآن مجید سے کفارے کی ادائیگی کی 4 صورتیں معلوم ہوتی ہیں. نمبر 1، غلام یا لونڈی کو آزاد کرنا. نمبر 2، مسکینوں کو کھانا دینا. نمبر 3، مسکینوں کو لباس پہنانا. نمبر 4، روزے رکھنا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا عمل اس سلسلے میں کیا تھا؟ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی اتباع میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بھی اپنی اپنی حیثیت اور قدرت کے مطابق
غلام خرید خرید کر آزاد کرتے تھے اور اس کو بہت زیادہ کار ثواب جانتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مالدار تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلامی اور باندی آزاد کرنے کے لیے کثرت سے خریدی، جن میں سے بعض کے نام مندرجہ ذیل ہیں۔ بلال ابن رباح رضی اللہ تعالی عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے، اسلام لائے تو امیہ ان پر طرح طرح کے مظالم کرنے لگا، یہاں تک کہ انہیں جلتی ریت پر لٹا دیتا اور سینے پر ایک بھاری پتھر رکھ دیتا، لیکن شبستان نبوت کی شمع جاں فروز کا یہ پروانہ ان سختیوں سے کیا ڈرتا۔ وہ اس وقت بھی عہد عہد پکارتا رہتا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حالت دیکھی تو بلبلا اٹھے اور اپنے کافر غلام کے بدلے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر آزاد کیا۔ عامر بن فہیر رضی اللہ تعالی عنہ طفیل ابن عبداللہ عزی کے غلام تھے، اسلام قبول کرنے کے باعث ان پر بڑے بڑے سنگین مظالم ہوتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پوری قیمت ادا کر کے ان کو خرید لیا اور آزاد کر دیا۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ پر اس احسان کا یہ اثر ہوا کہ آزادی کے بعد بھی مدت العمر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا دامن نہیں چھوڑا اور آپ کی بکریاں چراتے رہے۔ سبحان اللہ۔ ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بلال کی طرح یہ بھی امیہ بن خلف کے غلام تھے، امیہ ان کے پاؤں میں رسی باندھ کر کھینچتا ہوا جلتی ریت پر لے گیا، وہ پڑے جھلس رہے تھے کہ جعل نامی ایک شخص ادھر آ نکلا۔ امیہ نے اس کی طرف اشارہ کر کے ابو فقیہ سے پوچھا، تمہارا خدا ہے کہ نہیں؟ ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ بولے کہ میرا تیرا اور اس کا تینوں کا خدا ایک ہے اور وہ واحد لا شریک لہو ہے۔ امیہ نے یہ سنتے ہی نہایت سختی سے ان کا گلا گھونٹا۔ امیہ کا بھائی ابئی کھڑا دور سے یہ تماشا دیکھ رہا تھا اور کہتا جاتا تھا، ہاں اور زور سے، جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود آ کر اسے اپنے جادو سے نہ چھڑائیں، نہ چھوڑنا۔ امیہ نے اپنے بھائی کے بڑھاوے سن کر اس زور سے گلا گھونٹا کہ دونوں کو ان کے مرنے کا یقین ہو گیا اور وہ مردہ جان کر انہیں تنہا چھوڑ چلنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد دیکھا تو ان میں جان باقی تھی، ارادہ کیا کہ تازدم ہو کر پھر اس کو پیٹیں گے، زدوکوب کریں گے۔ اتفاقاً حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ادھر سے گزر ہوا، ابو فقیہ کی اس مظلومیت کو دیکھ کر آپ کا دل پسیج گیا، فوراً ان ظالموں سے خریدا اور آزاد کر دیا۔ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی نسبت بعضوں کا خیال ہے
کہ بنی عدی کی، اور بعض کہتے ہیں کہ بنی مخزوم کی لونڈی تھی۔ ابو جہل ان پر اتنے سخت مظالم کرتا تھا، یہاں تک کہ ان کی دونوں آنکھیں جاتی رہیں۔ ابو جہل یہ دیکھ کر بولا، اب تو تجھ پر لات عزیٰ کی مار پڑی ہے۔ زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ لات عزیٰ کو تو اپنے پوجنے والوں کی بھی خبر نہیں ہے، یہ سب تقدیر سماوی ہے اور خدا کی قدرت سے بعید نہیں کہ وہ پھر مجھے دوبارہ آنکھیں عطا فرما دے۔ خدا کی شان، ایسا ہی ہوا۔ صبح کو جب وہ اٹھیں تو دونوں آنکھیں ان کی روشن تھیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بھی خرید کر لوجہ اللہ آزاد کر دیا۔ اسی طریقے سے نہدیہ رضی اللہ تعالی عنہ بنو عبد الدار کی ایک عورت کے قبضے میں تھی، وہ اس پر سختیاں کرتی اور کہتی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یاروں میں سے کسی نے تجھے خرید لیا تو خیر، ورنہ میں تجھ کو ہرگز نجات نہ دوں گی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سنا تو اس کو خرید کر آزاد کر دیا۔ ام عبیس رضی اللہ تعالی عنہ بنی زہرہ کی لونڈی تھی، اسود بن عبد یغوث ان پر طرح طرح کے ظلم کرتا تھا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بھی خرید کے آزاد کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ عادت تھی کہ ہمیشہ ضعیف و کمزور غلاموں کو خرید خرید کر آزاد کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ کے والد ابو قحافہ نے کہا، اگر آپ کو غلام آزاد کرنے کا ایسا ہی شوق ہے تو بجائے اپاہج اور کمزور غلاموں کے خوب مضبوط و توانا غلام کیوں آزاد نہیں کرتے، جو جنگ یا کسی اور اعانت کے موقع پر کام آئیں؟ آپ نے جواب دیا کہ میں جن غلاموں کو آزاد کرتا ہوں، اگرچہ وہ دنیا میں کمزور و ناتواں ہیں، لیکن یہی لوگ میرے لیے قیامت میں طاقت و قوت کا باعث ہوں گے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح حضرت عثمان ذی النورین بھی بہت مالدار صحابہ میں سے تھے، چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ بھی کثرت سے غلام آزاد کیا کرتے تھے۔ آپ کے حالات میں لکھا ہے کہ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرنا آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول تھا، اور بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ جو غلام خشوع خضوع سے نمازیں ادا کرے گا میں اس کو آزاد کر دوں گا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اس عہد پر سختی سے پابند تھے۔ ہشام اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حکیم بن حزام نے عہد جہالت میں 100 غلاموں کو آزاد کیا اور 100 اونٹ بھر کر خیرات کی، پھر اسلام لانے کے بعد بھی انہوں نے 100 غلام آزاد کیے اور 100 اونٹ بھر کے خیرات کیے۔ ایک مرتبہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ میں جن چیزوں کو عہد جاہلیت میں اجر و ثواب کے لیے کرتا تھا ان کی نسبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ارشاد ہے؟ آ حضرت
صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری جو نیکی گزر چکی ہے تم نے اس کو محفوظ رکھا ہے۔ ایک مرتبہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث سنی کہ جو شخص کسی غلام کو آزاد کرے گا، اس کا ہر ہر عضو اس غلام کے ہر ہر عضو کے بدلے بخش دیا جائے گا۔ آپ نے اسی وقت اپنے غلام کو، جسے 10,000 درہم میں خریدا تھا، بلا کر آزاد کر دیا۔ غلاموں کو آزاد کرنے کا مزید شوق دلانے کے لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قاعدہ مقرر کر دیا کہ جتنا زیادہ قیمتی اور پسندیدہ غلام آزاد کیا جائے گا اتنا ہی ثواب زیادہ ہوگا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، ایو الرقاب افضل، کیسے غلام کو آزاد کرنا زیادہ ثواب کا باعث ہے؟ فرمایا، وہ جس کی قیمت زیادہ ہو اور جو مالک کو زیادہ پسند ہو، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ غلام کو آزاد کرنے کی ان ترغیبات کے بعد دیکھیے کہ متعدد گناہوں کے کفارے میں غلام آزاد کرنے کا حکم دیا گیا، تاکہ وہ لوگ جو برضا و رغبت غلام آزاد نہیں کرتے، اس دباؤ میں آ کر غلام آزاد کرنے پر آمادہ ہو جائیں۔ ان گناہوں میں بعض تو وہ ہیں جن کے کفارے میں غلام آزاد کرنا مستحب اور اولا ہی ہے، اور بعض وہ ہیں جن کے کفارے میں غلام آزاد کرنا نہ صرف مستحب بلکہ واجب اور ضروری ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ نساء کی آیت ہے، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً، کسی مومن کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ وہ ایک مومن کو قتل کرے مگر خطا کے طور پر۔ خطا کے طور پر قتل کیا ہے؟ نشانہ چوک گیا اور کسی کو جا لگا، یا سڑک پر حادثہ ہو گیا، کوئی شخص گاڑی کے نیچے آ کر مر گیا، آپ تو اسے مارنا نہیں چاہتے تھے، بس یہ سب کچھ آپ سے اتفاقی طور پر ہو گیا۔ چنانچہ سعودی عرب میں حادثات کے ذریعے ہونے والی اموات کے فیصلے اسی قانون خطا کے تحت ہوتے ہیں۔ وہ قانون کیا ہے؟ وَمَن قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، اور جو شخص کسی مومن کو قتل کر دے غلطی سے، تو اس کے ذمے ہے ایک مسلمان غلام کی گردن کا آزاد کرنا۔ وَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ إِلَىٰ أَهْلِهِ إِلَّا أَن يَصَدَّقُونَ، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور خون بہا مقتول کے گھر والوں کو ادا کرنا، اللہ یہ کہ وہ معاف کر دیں۔ یعنی قتل خطا کے بدلے میں قاتل کو قتل نہیں کیا جائے گا، بلکہ دیت یعنی خون بہا ادا کیا جائے گا۔ یہ مقتول کے ورثہ کا حق ہے، اور گناہ کے کفارے کے طور پر ایک مسلمان غلام کو آزاد کرنا ہوگا، یہ اللہ کا حق ہے۔ مقتول کے وارثوں کو خون بہا اچھی خاصی رقم ہے، جس سے اس کے وارثوں کی مالی پریشانی دور ہو سکتی ہے۔ یہ خون بہا نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان اور عمل کے مطابق 100 اونٹ یا 200 گائیں یا 2,000 بکریاں ہیں، یا ان کی بازار کے حساب سے قیمت ہے، جو
رائج الوقت سکے میں دی جائے گی کفارہ ظہار. اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو محرمات مثلا ماں بہن میں سے کسی ایک کے ساتھ تشبیہ دے کر اپنے اوپر حرام کر لے تو اس کو شریعت اسلامی میں اصطلاح کے طور پر ظہار کہتے ہیں, اور اس کا حکم یہ ہے کہ ظہار کرنے والا شوہر اگر اپنے قول کو واپس لینا چاہے تو جب تک کفارہ ظہار ادا نہیں کرے گا اس کی بیوی اس کے لیے حلال نہیں ہوگی. اور کفارے میں تین چیزیں ہیں, ایک غلام کو آزاد کرے, 60 دن تک برابر روزے رکھے, یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. ان تینوں میں غلام کو آزاد کرنے کو مقدم رکھا گیا ہے, یعنی جو شخص ایک غلام کو آزاد کر سکتا ہے اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ کفارہ ظہار کسی اور صورت سے ادا کرے. قرآن مجید میں ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون لما قالوا فتحریر رقبۃ من قبل ان یتماسا. اور جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کر بیٹھیں پھر اپنی کہی ہوئی بات سے واپس لوٹنا چاہیں تو ایک غلام کا آزاد کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ وہ ایک دوسرے کو چھوئیں, یعنی اس معاملے کا کفارہ ادا کرو اور پھر سے میاں بیوی کی طرح رہو. ذالکم توعظون بہ واللہ بما تعملون خبیر, یہ بات ہے جس کی تمہیں نصیحت کی جا رہی ہے اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. کفارہ افساد صوم, کوئی شخص قصداً و عمداً روزہ فاسد کر دے تو اس کا کفارہ بھی کفارہ ظہار کی طرح یہی ہے کہ غلام آزاد کر دے. اس کی اگر قدرت نہ ہو تو 60 دن کے روزے رکھے مسلسل, اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اس کو چاہیے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. صحیحین میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رمضان میں روزہ قصداً افطار کر لیا, حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس شخص کے متعلق بدرجہ بالا احکام فرمائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, بندہ کہتا ہے میرا مال میرا مال, حالانکہ اس کے مال میں سے صرف 3 قسم کا مال اس کا ہے, جو کچھ اس نے کھا کر ختم کر دیا, یا پہن کر بوسیدہ کر دیا, یا اللہ کی راہ میں دے کر اسے جمع کر دیا. اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ لوگوں کے لیے چھوڑ کر چلا جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان تمام تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور کمزوروں اور مسکینوں اور محتاجوں کی مدد کرنے اور ان کی غمگساری کرنے, اور اسی طریقے سے ان کی کفالت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. والصلاة والسلام على النبی الکریم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.